Shaheedo. شہادت کا جام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی تمہاری شجاعت میں جھومتے ہوں گے حسین پاک نے ارشاد یہ ہوگا تمہیں خدا کی رضائیں سلام کہتی ہے اے راہ حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی روائیں سلام کہتی کے شہیدوں